उसकी आमद करीब आई है, उसकी आमद करीब आई है। ये हवा ने खबर सुनाई है, ये हवा ने खबर सुनाई है, उसकी आमद करीब आई है। फिर से सजने लगी है कायनात, फिर से सजने लगी है कायनात। अल-मसीह की नवीद आई है, अल-मसीह की नवीद आई है। ये हवा ने खबर सुनाई है, ये हवा ने खबर सुनाई है, उसकी आमद करीब आई है। खुदा कादिर मुतलक बाप और बेटे और रूहुल कुदस के नाम में आप सबों की सलामती हो। इसी यीशु में अजीज भाइयों, बहनों, बच्चों, बुजुर्गों, आज हम खुदावंद के नहायत मशकूर हैं, ममनून हैं, उसके शुक्रगुजार हैं इस खूबसूरत मौसम के लिए, इन खूबसूरत अयाम के लिए जो खुदा ने हम सब की ज़िंदगी में बख्श दिया। बहुत सारे ऐसे थे शायद इस माँ को ना देख सके और इस माँ की खूबसूरती को ना देख सके, तो हम ज़ोरदार तालियों से खुदावंद के शुक्रगुजार होंगे कि उसने ख़ानदानों के साथ हमें यहाँ पर जमा किया है। आज जैसा कि आमद के अयाम का पहला इतवार है और इससे पहले कि हम आज इंजील मुकद्दस की तिलावत करें, हम आमद के अयाम को हर बार की तरह इबादती साल की तरतीब की तरह आज भी हम एक मोमबत्ती रोशन करके तो इस आमद के इतवार का, आमद के मौसम का आगाज करेंगे। के बाद मैं लेक्चर में भी, आज के पैगाम में भी आज की सारी तरतीब, इस मौसम की तरतीब को भी आपके सामने बयान करूंगा। लेकिन इस वक्त मौका है, मैं गुजारिश करूंगा कि बुजुर्ग हमारे बशीर मसीह और ख़वातीन में से हमारी एक बुजुर्गा वायलेट बीबी, इनसे गुजारिश है कि वो आए और आमद की मोमबत्ती ये दोनों बुजुर्ग सब बुजुर्गों की नुमाइंदगी करते हुए करेंगे, क्योंकि ये जो पहली मोमबत्ती है ये अंबिया की मोमबत्ती है, ये प्रॉफिट्स की मोमबत्ती है, तो ओल्ड टेस्टामेंट के उन तमाम बुजुर्गों की यादगारी है, तो ये लोग नुमाइंदगी करेंगे। वस्ल के दिन करीब आए हैं, वस्ल के दिन करीब आए हैं, खत्म होने को अब जुदाई है, खत्म होने को अब जुदाई है। ये हवा ने खबर सुनाई है, ये हवा ने खबर सुनाई है, उसकी आमद करीब आई है। आने दो उसको दिल की जर्नी में, आने दो उसको दिल की जर्नी में, कुल जहानों की जो रिहाई है, कुल जहानों की जो रिहाई
मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील, उसका 24वां बाब और उसकी 32वीं आयत से पढ़ेंगे। लेकिन उस दिन और उस घड़ी की बाबत कोई नहीं जानता, ना आसमान के फरिश्ते, ना बेटा, मगर सिर्फ बाप। जैसा नूह के दिनों में हुआ वैसा ही इब्ने आदम के आने के वक्त होगा। क्योंकि जिस तरह तूफान से पहले के दिनों में लोग खाते पीते और ब्याह शादी करते थे, उस दिन तक के नूह कश्ती में दाखिल हुआ, और जब तक तूफान आकर उन सबको बहा ना ले गया उनको खबर ना हुई, उसी तरह इब्ने आदम का आना होगा। उस वक्त 2 आदमी खेत में होंगे, एक ले लिया जाएगा और दूसरा छोड़ दिया जाएगा। 2 औरतें चक्की पीसती होंगी, एक ले ली जाएगी और दूसरी छोड़ दी जाएगी। बस जागते रहो, क्योंकि तुम नहीं जानते कि तुम्हारा खुदावंद किस दिन आएगा। लेकिन ये जान रखो कि अगर घर के मालिक को मालूम होता कि चोर रात के कौन से पहर आएगा, तो जागता रहता और अपने घर में नकब ना लगाने देता। इसलिए तुम भी तैयार रहो, क्योंकि जिस घड़ी तुमको गुमान भी ना होगा इब्ने आदम आ जाएगा। इंजील मुकद्दस के पढ़े और सुने जाने पर उसकी खास बरकत हो। आज सबसे पहले थोड़ी सी हम बात करेंगे आज की तैयारियों की। इससे पहले कि क्रिसमस का दिन आता है, 25 दिसंबर आता है, क्या मसीही लोग सिवाय कपड़े खरीदने, सिवाय दूसरी तैयारियां करने, खाने पकाने, पार्टियां अरेंज करने, इसके अलावा भी कोई तैयारी की गई है या नहीं, और क्या करनी है? हम आज इस पर बातचीत करेंगे। कलीसिया क्या दावत दे रही है, चर्च आपको किस तरफ आपके ईमान का सफर लेकर जा रहा है, हम आज इस पर बात करेंगे। आमद का अयाम, जो कि मेनलाइन चर्चिस हैं, मेन स्ट्रीम चर्चिस हैं, उनका साल का एक शेड्यूल होता है, पूरे साल का। और जैसे मैंने शुरू में कहा कि ये बड़ा खूबसूरत मौसम है, और मैंने इसको मौसम कहा है। साल में कितने मौसम होते हैं? 4 होते हैं, सरमा, गर्मा, खिज़ां, बहार। अब कुछ चीजें हमने अपनी फिंगरप्रिंट्स पर याद रखनी है कि कलीसिया के अंदर भी एक कैलेंडर है, एक साल है, और उस साल के जो मोटे मोटे 2 मौसम हैं वो कौन से हैं? रोजों के अयाम और आमद के अयाम। 2 मौसम है, कौन से जी? और आमद के अयाम। और आमद के अयाम से पहले कुछ तैयारियां हैं। इससे पहले कि हम ईद मनाएं, ईद मनाने से पहले प्रेपरेशन है, तैयारी है। आज के इंजील मुकद्दस में भी लफ्ज 2 दफा आया है कि पस जागते और तैयार रहो, जागते और तैयार रहो, बी प्रिपेयर्ड, जागते रहो। हम थोड़ा बहुत तैयारियों पर बात करेंगे आज। और इन दोनों मौसमों में चर्च के अंदर आप एक रंग भी देखेंगे। वो कौन सा रंग होता है जी? ज्यादा रंग यहां पे कौन सा हमने इस्तेमाल किया है? पर्पल, ब्लू। इस रंग का मानी है, इस रंग के पीछे मफहूम छुपा हुआ है, इसका रूहानी मतलब है। 3 मतलब है, याद रखने हैं। ये तौबा की तरफ दावत देता है, तौबा करो। बेदारी की तरफ ये दावत देता है, और तीसरा ये जामनी रंग जो है ये तैयारी की तरफ दावत देता है। इसलिए ये रोजों के अयाम में भी इस्तेमाल होता है, और उसके बाद ये आमद के अयाम में भी इस्तेमाल होता है। और आज जो पहली मोमबत्ती हमने जामनी रंग की मोमबत्ती जलाई है, इस जामनी रंग की मोमबत्ती को उम्मीद की शमा कहते हैं। क्या कहते हैं जी? उम्मीद की शमा। और बुजुर्गों ने क्यों जलाई है? मैंने शुरू में बताया कि ये मोमबत्ती हमने उन तमाम पुराने अहदनामे के अंबिया से मंसूब कर दी गई है, जो आने वाले मसीह की आमद की उम्मीद दिया करते थे, उम्मीद दिया करते थे नस्ल इंसानी को। हम आज उन तमाम पेशनगोइयों का जिक्र करते हैं। आज की तिलावत यूसाया नबी के सहीफे से की गई है।
اور ان دنوں ہر اتوار یسایہ نبی کے صحیفے سے تلاوت کی جائے گی۔ کیوں؟ کیونکہ یسایہ جو ہے اس کو کہتے ہیں امید کا پیغمبر کہتے ہیں، اس کو امید کا پیغمبر کہا گیا ہے۔ اور وہ کیا کیا امید دیتا ہے؟ جب یسایہ اس بات کو لکھتا ہے تو اس دور میں بنی اسرائیل قوم غلامی میں تھی، قید میں تھی۔ بنی اسرائیل قوم نے کون کون سی غلامی دیتی ہے؟ سب سے پہلے کیا دیکھا انہوں نے؟ مصر کی غلامی دیکھی، اس کے بعد بابل کی غلامی دیکھی، پھر یونانیوں کے لیے وہ غلام ہوئے۔ لیکن آج کی جو تلاوت ہے تب بھی یہ لوگ غلامی میں ہیں، ان کے گھر ان سے چھن گئے ہیں، عبادت گاہیں ان سے چھن گئی ہیں، رسم و رواج یہ نہیں کر سکتی، اور لوگ کہتے ہیں کہ ہمارا ایمان چھن گیا، ہماری روایتیں چھن گئی، ہماری عبادتیں چھن گئی۔ اس دور میں یسایہ برپا ہوا اور اس نے کہا امید نہ چھوڑو۔ آج کی شمع جو ہے اس نے کہا نا امید نہ ہو، مایوس نہ ہو۔ اور آج کی تلاوت میں ایک سلطنت کا ذکر ہے، ایک بادشاہ کا ذکر ہے کہ وہ آئے گا۔ میں کوشش کروں گا اور آپ لوگ بھی کوشش کریں کہ اس ہفتے کے اندر وہ تمام پیشن گوئیاں یاد کریں گھروں میں جو یسایہ نے کی۔ موٹی موٹی 2 بڑی مشہور پیشن گوئیاں ہیں آنے والے مسیح کے بارے میں، یاد ہے کسی کو؟ جی بالکل، ایک دوسرا وہ آیت یاد ہے، یسی کے تنا سے ایک کمپل نکلے۔ اب یسایہ بار بار فیوچر کی بات کرتا ہے کہ یہ ہوگا، وہ دکھوں سے نکالتا ہے، وہ مایوسی میں پڑنے نہیں دیتا، وہ کہتا ہے گھبراؤ مت، امید کا پیغام دیتا ہے۔ پھر وہ کہتا ہے دیکھو ایک کمواری حملہ ہوگی۔ میرے عزیزو، ان دنوں میں آمد یاد رکھیں کہ یہ 3 طرح کی آمد ہم مناتے ہیں، 3 طرح کی۔ پہلی تو اس کی پیدائش کی یادگاری ہے، دوسرا کلیسیا کو وہ ہر روز آتا ہے ہمارے اندر، کیونکہ مسیح کا وعدہ ہے نا کہ میں تم کو اکیلا نہ چھوڑوں گا اور میں دنیا کے آخر تک تمہارے۔ یہ روز کی اس کی آمد ہے کہ جب جب ہم دعا میں اپنا وقت گزارتے ہیں، جب جب اس کے ساتھ وقت گزارتے ہیں تو روز آتا ہے، وہ روز آتا ہے۔ تیسری آمد جب وہ اپنی دلہن کو لینے، تو ان دنوں میں خاص بڑے کام کیا کرنے ہیں؟ امید کے بارے میں آج اب ہم تھوڑا سا امید کی بات کریں گے۔ بائبل مقدس کہتی ہے کہ امید جو آج دوسری تلاوت ہوئی ہے کہ یہ مسیحیوں کے پاس جو امید ہے وہ نادیدنی ہے، وہ اندیکھی ہے۔ مسیحیوں کے پاس کیسی امید ہے؟ وہ نظر آنے والی نہیں امید ہے، بلکہ وہ ایسی نجات ہے، ایسی موت سے خلاصی ہے، ایسی ابلیس سے خلاصی ہے، ایسی گناہ سے خلاصی ہے کہ جو کہ نظر آنے والی نہیں ہے۔ یہ زندہ امید ہے جو ہمارے اندر، اور پنجابی سے کہتے ہیں ساڈے نامے لگ گئی ہے۔ زندہ امید کہ ہم اس کے آنے سے بچائے گئے ہیں، ہم اس کے آنے سے چھڑائے گئے ہیں، یہ لیونگ ہوپ ہے۔ آج ہم اس ہوپ کی بات نہیں کریں گے کہ روز جو ہم دیکھتے ہیں اور لگاتے ہیں۔ نا امیدیاں بھی ہماری زندگی میں بہت ساری ہیں، نا امیدیوں کا ہم آگے ذکر کریں گے وہ کون سی ہیں، لیکن بعض اوقات ان مشکلوں میں، دکھوں میں، تکلیفوں میں، زندگی میں مالی حالات کے اوپر نیچے ہونے میں ہم نا امید ہو جاتے ہیں۔ لیکن آج کی انجیل مقدس اور آج کا پیغام یہی ہے کہ نا امید نہیں، مایوس نہیں ہونا، کیونکہ زندہ امید مسیح جو ہمارے ساتھ باندھ کر گیا ہے وہ ہمارے ساتھ ہے، وہ ہمارے ساتھ ہے۔ ہمیں مقدس میں ہم نے پڑھا کہ چنانچہ ہمیں امید کے وسیلہ سے نجات ملی ہے۔ کس کے وسیلہ سے؟ امید کے وسیلہ سے۔ مگر جس چیز کو کوئی دیکھ رہا ہے اس کی امید کیا ہے؟ یعنی نجات اندیکھی ہے، وہ زندہ امید ہے۔ لیکن جس چیز کو نہیں دیکھتے اگر ہم اس کی امید کریں تو صبر اور اس کی دیکھتے ہیں۔ میرے عزیزو، ہمیں اس امید کو جو نادیدنی ہے
اس کو یاد رکھیں۔ عبرانیوں 11 باب اس کی پہلی آیت میں لکھا ہے، اب ایمان امید کی ہوئی چیزوں کا اعتماد اور اندیکھی چیزوں کا ثبوت۔ مسیحیوں کے پاس وہ امید ہے جو سب کے پاس نہیں ہے، نجات کی امید، خلاصی کی امید، یہ امید ہے۔ حقیقی امید خدا کی طرف سے آتی ہے۔ سچی اور حقیقی امید کہاں سے آتی ہے؟ خدا کی طرف سے آتی ہے۔ بعض اوقات ہم نے امید لگائی ہوتی ہے چیزوں پر، لیکن چیزیں بھی وہ محدود ہیں، ان کا وقت محدود ہے، وہ چلی جائیں گی۔ چیزیں بھی آنے جانے والی چیز ہیں۔ بعض اوقات اپنی دولت پر امید لگائی ہوئی ہے کہ یہ کافی ہے ہمارے لیے، لیکن یہ بھی آنے جانے والی چیز ہے۔ حقیقی امید، پختہ امید اور پکی امید وہی ہے جو خدا میں دیتا ہے، وہی ہے جو خداوند سے آتی ہے۔ اور رومیو 15 باب اس کی 13ویں آیت میں لکھا ہے، پس خدا جو امید کا چشمہ ہے۔ کون چشمہ ہے جی؟ امید کا خدا چشمہ ہے، تمہیں ایمان رکھنے کے باعث ساری خوشی اور اطمینان سے معمور کرتا رہے۔ یہ خداوند کی طرف سے امید تحفہ ہے۔ اور امید صبر پیدا کرتی ہے۔ کیا پیدا کرتی ہے جی؟ صبر پیدا کرتی ہے، کیونکہ اجر یقینی ہے اور تیری آس یعنی تیری امید نہ ٹوٹے گی۔ مثال کی کتاب میں لکھا ہے کہ تیری آس اور تیری امید نہ ٹوٹے گی۔ اس لیے ان دنوں میں ہم نے امید کو تھامے رکھنا ہے۔ گھروں کے اندر اپنے عزیز و قارب میں جو مایوس ہے، جو دکھی ہے، جو پریشانی ہے، اسے زندہ مسیح کی امید دیں، اسے امید دیں۔ جو دکھی ہے، جو بدحال ہے، اس کو امید دیں۔ تو یہ امید کی شمع نہ صرف چرچ میں آج جلا دی تو بات ختم، یہ امید جو ہے ہم پورا ہفتہ اس کو پریکٹس اپنے گھروں میں کوشش کروں گا کہ آج جا کر اپنے گھروں میں کینڈل جلائیں خاندانی طور پر امید کی، اور زندگی میں خدا نے اپنے جو بھی پلانز ہیں، جو امیدیں باندھی ہیں، اس کو خدا کی نظر کریں اور اس کے لیے کچھ کریں بھی۔ کیا جی؟ امید کو پورا کرنے کے لیے محنت بھی کریں، جاں فشانی بھی دکھائیں، تاکہ ہماری امیدیں جو لگائی ہیں وہ پوری ہو جائیں۔ میں امید کرتا ہوں ہم ان عوامل پر جو خداوند کا پاک کلام کہتا ہے، ہم ان پر غور و خوض کرتے رہیں گے۔ خداوند آج کے پاک کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو برکت دے، آمین۔